باب نمبر 56 سور الحائز، حائزہ عورت کا جھوٹا، یعنی وہ عورت جس کو ماہواری آتی ہے، یا ایسے سمجھے کہ جس کو منتھلی پیریڈ، یعنی اس کو ہر مہینے جو خون نکلتا ہے، اب عورت ایسی ہے کہ اس کو وہ مہینے کے ایام چل رہے ہیں، وہ مہینے کے دن چل رہے ہیں جس میں اس کو خون آتا ہے، تو اب اس کو خون آ رہا ہے، ناپاکی کے دن چل رہے ہیں، اب اس نے مثال کے طور پر کوئی چیز کھا لی اور اس کا بچا ہوا ہے، مثلاً پانی پی لیا گلاس سے اور اس کا بچا ہوا پانی ہے، یا برتن میں کھانا کھا لیا اس نے اور اس کا بچا ہوا کھانا ہے، تو یہ اس حائضہ عورت کا، یعنی اس ناپاک عورت کا پیا ہوا جھوٹا پانی پاک ہے یا ناپاک ہے، اور اس کا بچا ہوا کھانا پاک ہے یا ناپاک ہے، اور اس کی چھوئی ہوئی چیز پاک ہے یا ناپاک ہے، اس کے متعلق ایک حدیث ہے بیان کی جا رہی ہے. حدیث نمبر ہے 71. اخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الرحمن عن سفيان عن المقدام بن شريح عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها قالت كنت اتعرق العرق فيزع رسول الله صلى الله عليه وسلم فاه حيث وزعت وانا حائز وكنت اشرب من الاناء فيزع فاه حيث وزعت وانا حائز. حضرت ام المؤمنين عائشه رضي الله عنها سے روایت ہے، میں چوستی تھی ہڈی کو، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی جگہ اپنا منہ رکھ کر چوستے تھے جہاں میں نے رکھا تھا، حالانکہ میں حیض کی حالت میں ہوتی اور میں برتن سے پانی پیتی، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی جگہ اپنا منہ لگا کر پانی پیتے جہاں میں نے لگایا تھا، حالانکہ میں حیض سے ہوتی. تو اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ حائضہ، یعنی جس کو حیض آتا ہے، تو ناپاک عورت جو ہوتی ہے اس کا جھوٹا پاک ہے یا اس کی بچی ہوئی چیز پاک ہے. تو جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہی ہیں کہ میری چوسی ہوئی ہڈی کو بھی اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام چوستے تھے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ ہڈی ناپاک نہیں ہوئی. اور اسی طرح میں اگر کسی برتن سے پانی پیتی جبکہ میں حیض کی حالت میں ہوں اور ناپاک ہوں، تو اس حالت میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس برتن سے، اور بلکہ اسی جگہ سے پانی پیتے جہاں سے میں نے پیا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ حائضہ عورت کا جھوٹا ناپاک نہیں ہے.